میں بھلے مر بھی جاتا تو بھی یہ کالا کوٹ جو ہے زندہ رہتا 25 کروڑ عوام 16 مہینے سے یہ سفوکیشن دیکھ رہے ہیں ہم رکنا تحریک چلانے جا رہے ہیں ایک کالا کوٹ رہ گیا تھا جس کی آواز تو بند نہیں کر سکتے تھے آج وہ بھی کوشش کر رہی میں جا رہا ہوں ایک گھنٹے سے ایک گھنٹے سے زیادہ لفٹ میں گئے 25 کروڑ عوام زندہ رہتا اور یہ آئین کی بالادستی یہ قانون کی حکمرانی